السلام علیکم، میرا نام عبد القادر ہے۔ میرا سوال یہ ہے کہ اکثر لوگ رمضان المبارک میں شادی نہیں کرتے، رمضان المبارک میں شادی کرنا کیسا ہے؟ جی حضور، رمضان المبارک میں شادی کرنا کیا جائز ہے؟ کیونکہ واقعی یہ دیکھا ہے ہمارے معاشرے کے اندر کہ رمضان میں شادی نہیں کرتے۔ شادی کرنے کی ممانعت نہیں ہے، رمضان المبارک میں بھی شادی ہو سکتی ہے، اور جو نہیں کی جاتی اس کی کیا وجہ ہے؟ اب یہ مختلف ہو سکتا ہے اپنی مصروفیات کی وجہ سے، کیونکہ عام دنوں میں، عام مہینے کے اندر جو ہماری مصروفیات ہوتی ہیں یا شادی کے جو رسومات ہوتی ہیں، کیونکہ یہ بھی تو ایک بہت ہے نا کہ شادی کے رسومات، شادی کی دعوتیں عموماً رات میں 12 بجے تک جو ہے نا یہ اہتمام رہتے ہیں، تو رمضان میں چونکہ دن میں دن بھر روزے کی حالت میں، پھر تراویح کے اندر مصروفیت، ان معاملات کی وجہ سے ہو سکتا ہے کہ شادی نہ کرتے ہوں۔ بہرحال شرن ممانعت نہیں ہے، شرن ممانعت نہیں ہے۔